ہائر ایجوکیشن کا احسن اقدام، کرپشن سے نجات، آگاہی اور حل کے لیے طلبات میں مقابلے منعقد کرائے۔ گورنمنٹ کالج فار وومین گلبرگ میں طلبات نے پینٹنگز کی نمائش اور تقاریب سے موضوع کو اجاگر کیا۔ طلبات کا کہنا تھا کہ ملک میں کرپشن دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، تقاریر اور پینٹنگ سے شعور بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جب تک ہم فرمانے نبوی پر عمل کرتے تھے کہ رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنم میں، اس وقت تک ہم حل میں مزید سے ابن الوقت اور ابن الورز بنتے تھے۔ ہمارے ملک میں سے کرپشن ختم ہونی چاہیے، اچھی چیز نہیں ہے، جس کی وجہ سے غریب لوگوں کو اوپر آنے کا موقع نہیں ملتا اور امیر امیر سے زیادہ ہی ہو جاتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر بہترین پینٹنگز بنانے والی طلبات کو انعام سے نوازا گیا۔ کیمرامین بلال کے ساتھ سندس خان، لاہور نیوز۔